मौलाना शमसुद्दीन के तमाम बयानात और डेली दर्स कुरान को सुनने के लिए मौलाना शमसुद्दीन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को लाजमी दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। बनी इसराइल जिस वक्त दाखिल हुए सरजमीन मिस्र में, उस वक्त इनकी तादाद कुल 70 या 75 आदमी थी, मर्द औरतें बच्चों समेत। और जिस वक्त 450 साल के बाद वहां से ये निकले हैं, उस वक्त इनकी तादाद 6 लाख थी। इस 450 साल के दौरान में यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज़माने में और उनके कुछ अरसा बाद तक बनी इसराइल के हालात ठीक रहे और इनके साथ अच्छा सलूक रहा। आहिस्ता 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 लोग बदलते गए। बनी इसराइल में भी कुछ तब्दीलियां आ गई और लोगों के अंदर भी तब्दीलियां आई, और उन तब्दीलियों के नतीजे में लोगों ने बनी इसराइल जो है इस पर फिर जुल्म शुरू कर दिया। फिर चुनाचे जब फराइना की हुकूमत आई, फराइना की वैसे हुकूमत करीबन 940 साल तक रही है मिस्र में, तो फराइना की हुकूमत में बनी इसराइल पर ख़ास तौर पर जुल्म और सितम हुआ। और खालिक़ कायनात ने फिर जब जुल्म और सितम बहुत बढ़ गया तो अल्लाह ने इनको बशारत दी कि भाई मैं तुम में एक ऐसा शख्स पैदा कर रहा हूँ जिनके हाथ से तुम इन फिरौनियों के जुल्म से तुम निजात पाओगे। ये बात बनी इसराइल की ज़ुबान पर भी आम थी, बड़े लोगों की ज़ुबान पर। जब भी कोई ज्यादती करते तो वो कहते कि एक दिन साडा भी बदला लैन का दिन आना है। ये कह देते उनके बूढ़े लोग। बनी इसराइल अरसा से इंतजार में थे। उधर नजूमियों ने भी ये खबर दे दी फिरऔन को, रामसीस इसका नाम था, तो ये इस फिरौन को उन्होंने खबर दी कि भाई एक बच्चा तुम्हारे ज़माने में पैदा होगा और वो बच्चा तुम्हारा सल्तनत का सिलसिला वो उलट देगा, वो बगावत करेगा तुम्हारी सल्तनत के खिलाफ। अब जिस वक्त उसने नजूमियों की ज़ुबान से ये बात सुनी, उधर बनी इसराइल के बूढ़े जो लोग थे उनकी ज़ुबान से भी बात आम थी कि एक आदमी अनकरीब पैदा होगा हमारी नस्ल में कि जिसके हाथ से अल्लाह पाक हमें इन जालिमों के जुल्म से निजात देंगे। और जालिम जो है जुल्म, हर एक जालिम अपने अपने अंदाज से जुल्म करता है। तो फिरौन ने हुक्म दे दिया, ऑर्डिनेंस नाफिज कर दिया। ऑर्डिनेंस क्या था कि बनी इसराइल के अंदर इस साल जो भी बच्चा पैदा हो, क्योंकि नजूमी ने कहा कि इस साल पैदा होना है, जो बच्चा इस साल पैदा हो उस बच्चे को मार दिया जाए। उसने कहा ना रहे बांस ना बजे बांसुरी। जब वो बच्चा पैदा नहीं होगा, हम पैदा नहीं होने देंगे, बल्कि पैदा होते ही उसको कत्ल कर दिया जाएगा, तो हमारी सल्तनत को कौन हिला सकता है। लेकिन जिसको अल्लाह रखे उसको कौन चखे। जो अल्लाह का फैसला है उसको कोई बदल नहीं सकता, तकदीर जो है उसको कोई बदल नहीं सकता, लेखों में मेख कोई पा नहीं सकता, डाल नहीं सकता। तो उसने ये फैसला कर लिया था, मगर कुदरत के यहाँ फैसला था कि मैंने पैदा करना है, तुम्हारी छाती पर मोंग दलेगा, वो बच्चा पैदा होगा। हमल के दौरान में औरत जो है उसके जिस्म के अंदर इजाफा नजर आता है, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा मोहतरमा जो है, जब मूसा अलैहिस्सलाम वालिदा के पेट में थे तो उनके जिस्म में कोई इजाफा नहीं था, मर्दी वाला। एक सही सेहतमंद बच्चा, और वो माँ के पेट में जब होता है तो उससे उसके पेट में फौरी तौर पर पता चल जाता है। लेकिन फिरौन ने क्या किया, उसने दाइयाँ बाकायदा मुकर्रर की, औरतें, जैसे आपके यहाँ ये औरतों की पुलिस है, औरतें बाकायदा मुकर्रर की। वो लोगों के घरों के अंदर दाखिल होती, जो औरत हामिला होती है उसका अमल गिरा देती, औरतों के घरों के अंदर
داخل ہو کر حمل کرا دیتی، اور پھر نگرانی ہوتی، جس عورت کو حاملہ دیکھتی اس کی نگرانی لکھ دی جاتی کہ فلانا گھر ہے۔ جو ہی بچہ پیدا ہوتا تو دیکھتے اگر وہ لڑکا ہے تو اس کو قتل کر دے، ان کے سامنے ذبح کر دیتے یا اٹھا کر پھینک دے دیوار پر، مار کر ہلاک کر دے۔ یہ دکھ امیز زندگی جو ہے یہ بنی اسرائیل کو پہلے سے بھی کئی سال پہلے بھی یہ پیش آیا، اور یہ سال خصوصی ان کے لیے بڑی مصیبت کا تھا۔ ہزاروں بچے موت کی بھیٹ چڑھ گئے، ہزاروں بچے، لیکن اللہ کا جو فیصلہ تھا وہ تو اسی طرح ہی تھا کہ جتنے بھی تم مار لو گے اس بچے کو نہیں مار سکتے، اس بچے کو میں نے پیدا کرنا ہے، زندہ رکھنا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے ہاں موسیٰ پیدا ہوا، اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، ان کے دل میں یہ بات ڈالی، اِذَا أَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّكَ أَنْ ارْضِعِيهِ، کہ اس کو دودھ پلاتی رہو، یعنی بچے کو کوئی خطرہ نہیں ہے، اطمینان سے دودھ پلاؤ، اس کو نہیں وہ پکڑ سکتے۔ یہ ماں کو تسلی دی اللہ پاک نے، اور اگر تم خطرہ محسوس کرو کہ تمہارا یہ گھر جو ہے تم حفاظت نہیں کر سکتی ہو اور تمہارا یہ گھر اس کی حفاظت نہیں کر سکتا، تو پھر اس کو دودھ پلاؤ اور ایک بکس میں بند کر کے دریائے نیل کے حوالے کر دو، ہم جانے اور دریا جانے۔ اب ماں جو ہے وہ اپنے بچے کو کیسے ڈالے بھی، لیکن چونکہ اللہ کا حکم تھا، کچھ دن دودھ پلایا۔ ایک دن اس دوران میں واقعہ یہ آ گیا، مفسرین نے لکھا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کی وہ جو محلہ جس میں رہتے تھے اس محلے کا گھراؤ کر دیا پولیس نے، ان کو اطلاع ملی کہ یہاں ایک بچہ ہے، انہوں نے ایک ایک گھر کر کے تلاشی شروع کر دی۔ اب موسیٰ علیہ السلام جس بچھونے پر تھے ادھر روٹیاں لگانے کے لیے موسیٰ علیہ السلام کی والدہ جو ہیں وہ تنور جلایا ہوا تھا، اس سے جو ہے ان کو اطلاع مل گئی کہ پولیس جو ہے وہ آ رہی ہے چھاپا مارنے کے لیے۔ تو موسیٰ علیہ السلام کی والدہ اب کیا کرتی، بس اور تو کوئی نہیں سوجا، وہ بچھونے سمیت موسیٰ علیہ السلام کو اٹھایا اور تنور کے اندر رکھ دیا۔ پولیس آئی، دیکھا ادھر ادھر سارا گھر، چھان بین کی، جس نے وہ مخبری کی تھی اس مخبر کو انہوں نے خوب پٹائی کی کہ تو نے جھوٹ بولا، یہاں تو کوئی بچہ نہیں، پورے محلے کے اندر کوئی نہیں۔ اس کی خوب مرمت ہو گئی کہ تو نے جھوٹ بولا اور ایسے پریشان کیا ہمیں، حکام کو اور ایسے لوگوں کو بھی پریشان کیا، عورتوں اور مردوں کو۔ تو جب پولیس چلی ہوگی، ہر طرف امن سکون ہو گیا، تب موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے دل آئی ذہن کے اندر، بیٹے کو تو میں نے یہاں رکھ دیا تھا، اب یہاں آئی تو وہ بچھونا بھی اسی طرح تھا اور اس بچے کو بھی حرارت پہنچنا تو درکنار، وہ انگوٹھا چوس رہا تھا بچے اس سمیت کوئلوں کے اوپر پڑا ہوا۔ لیکن اللہ جو حفاظت کرنے والے ہیں، جس کی حفاظت اللہ کرے اس کو کوئی مار نہیں سکتا، اس کو کوئی چکھ نہیں سکتا، بیماری خود نہیں آ سکتی، اللہ چاہے تو آئے گی، اگر اللہ نہیں چاہے گا تو بیماری سارا جہان لگانا چاہے نہیں لگا سکتا۔ موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے اسی طرح اٹھایا اور بالکل نہ بچھونے کو کچھ ہوا تھا اور نہ ہی موسیٰ علیہ السلام کو کچھ ہوا تھا، اور اٹھا کر اندر چارپائی پر رکھا اور اس کے بعد دودھ پلاتی رہی۔ اب انہوں نے خطرہ محسوس کیا ایک دن، اب بچے کے لیے جو ہے اسپیشل بکسا بنوانا تھا، تو مستری صاحب کے پاس گئی،
اب مستری صاحب جو ہے اس کے دل میں بے ایمانی آ گئی. ماں نے تو کہا یہ اچھا ایسا بکسا بنا دو، اس میں کچھ سوراخ بھی رکھ دو. تو اس کے دل میں بے ایمانی آئی. اس نے کہا میں جا کر فرعون سے انعام تو لے لوں. وہ وہاں ادھر چل پڑا. جب وہاں گیا تو وہ فرعون کے محل میں داخلے سے پہلے وہاں پولیس نے اس کو پکڑ لیا. کون ابھی اب وہ گونگا ہو، اللہ نے اس کی زبان کو بند کر دیا، گونگا ہو گیا. اور پولیس نے کہا گونگا کتنے آ گیا، پکڑو ان کو. اس کی خوب مرمت کی اور مرمت کر کے اس کو اس محلے میں چھوڑا. اس کے بعد جب وہ اپنے محلے میں پہنچا تو پھر اس کی زبان کھل گئی، پھر اس کی نیت میں خرابی آئی. پھر دوبارہ گیا. پھر جب وہاں پہنچا تو پولیس وہ گونگیا تو پھر آ گیا. اور گونگے کو پھر پکڑ لیا، اس کی خوب پٹائی کی. انہوں نے کہا اسے چھوڑ کر آؤ دور. وہ پھر اس کو جب اس علاقے میں پہنچا تو پھر اس کی زبان کھل گئی. پھر تیسری مرتبہ، اب تیسری مرتبہ کے بعد وہ مستری سیدھا ہو گیا. اس نے بچے کے لیے بکسا جو ہے جس طرح وعدہ کیا تھا موسیٰ علیہ السلام کی والدہ سے، اتنا سا بکسا بنا دیا. اور موسیٰ علیہ السلام کی والدہ اس کو لے گئی بکسے کو. اور اس کے بعد حکم یہ تھا کہ جب خطرہ محسوس کرو تو خطرہ محسوس. اب یہ تو دیکھ چکا تھا گونگا صاحب، اس کی پٹائی ہونے سے اب اس کا دماغ صحیح ہو چکا تھا کہ اس کے پیچھے کوئی تقدیر کا ایسا ہاتھ ہے کہ جس ہاتھ کے سامنے کوئی چیز رکاوٹ کائنات کی نہیں بن سکتی. تو اب موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے محسوس کیا موسیٰ علیہ السلام کو پکڑنے کے لیے اب کوششیں ہو رہی ہیں. تو اسی طرح جیسے اللہ نے حکم دیا تھا کہ تم دودھ پلاؤ اور دودھ پلانے کے بعد اس کو دریا نیل میں ڈال دو. تو موسیٰ علیہ السلام کی والدہ محترمہ جو ہے انہوں نے اسی طرح ہی کیا. موسیٰ علیہ السلام کو دودھ پلایا، بکسے میں رکھا اور اس کے بعد دریا نیل کے حوالے کر دیا. تو گویا اللہ تعالیٰ کے جو فیصلے ہوتے ہیں ان کو کوئی بدل نہیں سکتا. اللہ کا فیصلہ جس طرح ہوتا ہے وہ اسی طرح ہو کر رہتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے حالات کو درست فرمائے.